دین کو اختیار کرنا دین پر احسان کرنے کے مترادف ہے، اللہ کے دین کے لیے کچھ کرنا احسان کے مترادف ہے، تو ہم اپنے دل کو بگاڑ چکے ہیں۔ دل بہل گیا ہے، نشوں کے اندر لگ گیا ہے، بلا بیٹھے ہیں آخرت۔ دھوکہ ہے، کبھی اس سے بہلا لو، کبھی اس سے بہلا لو، کبھی دوستوں میں نکل کر بہلا لو، کبھی کوئی نئی چیز خرید کر بہلا لو، سکون نہیں ہے۔ واپس اس میں جب رات کو سونے آؤ گے، وہ جو ایک انگزائٹی کی گولی ہے۔ لیکن اگر دل ایسے ہیں کہ جہاں پر آخرت کی ضرورت نہیں، اللہ کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، دین کو اختیار کرنا دین پر احسان کرنے کے مترادف ہے، اللہ کے دین کے لیے کچھ کرنا احسان کے مترادف ہے، تو ہم اپنے دل کو بگاڑ چکے ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پہ اس کے اندر طلب رکھی تھی، آخرت کی، اللہ تعالیٰ کے دیدار کی، اللہ سے ملاقات کی، حساب و کتاب کی، اللہ سے جو رحمت کے حصول کی، اس دل کی پکار اور طلب کو ہم کسی اور چیز سے بہلا بیٹھے ہیں۔ دل بہل گیا ہے، نشوں کے اندر لگ گیا ہے، بلا بیٹھے ہیں آخرت کو۔ وہ اس کو اطمینان نہیں کہتے، اس کو دھوکہ کہتے ہیں۔ تو دنیا اللہ نے بنائی ایسی تھی، متاع الغرور، دھوکہ ہے، کبھی اس سے بہلا لو، کبھی اس سے بہلا لو، کبھی دوستوں میں نکل کر بہلا لو، کبھی کوئی نئی چیز خرید کر بہلا لو، کبھی شاپنگ کر کے بہلا لو، کبھی کوئی مووی دیکھ کے بہلا لو، کبھی کہیں گھوم سیر سپاٹے کر کے بہلا لو، سکون نہیں ہے۔ واپس اس میں جب رات کو سونے آؤ گے، وہ جو ایک انگزائٹی کی گولی ہے جو رات کو سوتے وقت کھاتے ہو، وہ ضروری کھانی اس لیے ہے کیونکہ دل کو بہلانا ہے، سکون دینا۔ جو اصل طلب اور اصل پیاس تھی، ہم اس کو وہ نہ دے سکے۔